خبر شامل کرتے ہیں ملتان سے۔ ملتان ڈسٹرکٹ کراٹے ایسوسی ایشن اور شوتوبان کراٹے پاکستان کی زیر نگرانی اور ملتان کرسنٹ لائنز کلب کے تعاون سے شفقت میموریل کراٹے کلب وادت کلونی ملتان میں شوتوبان فیملی کراٹے شو انعقاد کیا گیا۔ شو کے مہمان خصوصی چیئرمین پنجاب کراٹے ایسوسی ایشن محمد طفیل تھے۔ دیگر مہمانوں میں ماسٹر شاہ کولین ساجد اقبال شجرا شامل تھے۔ شو کی صدارت پرویز احمد سلیری نے کی۔ ملتان ڈسٹرکٹ کراٹے ایسوسی ایشن کے جنرل سیکرٹری اور شوتوبان کراٹے بانی اور چیف انسٹرکٹر خالد حلیم مرزا، ایسوسیٹ چیف انسٹرکٹر خالد عمران نے، سینئر آفیشل ایم شاکر، انسٹرکٹر فاروق سجاد، انسٹرکٹر ندیم کمانڈو، انسٹرکٹر ایان مرزا، طاہر قریشی، اسسٹنٹ انسٹرکٹر جنید اختر، لیڈی انسٹرکٹر سعدیہ اقبال اور کھلاڑیوں کے ہمراہ ان کا استقبال کیا۔ اس موقع پر ڈائریکٹر ٹریننگ و ٹیکنیکل شوتوبان کراٹے ایم نعیم قریشی اور چودھری شیر افغان انصاری بھی موجود تھے۔ پروگرام کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا، جس کی سعادت سبحان اختر نے حاصل کی۔ کراٹے اسمبلی ایسوسی ایٹ چیف خالد عمران نے کروائی کھلاڑیوں میں، جس میں بچے اور بچیوں نے جسمانی لچک، کراٹے فائٹ، سیلف ڈیفنس اور جمناسٹک کا مظاہرہ کیا۔ بلیک بیلٹ انسٹرکٹر ایان مرزا نے ایک انگلی کی ضرب 12 ماربل ٹائلز، فاروق سجاد نے ہاتھ کی ضرب سے 12 ماربل ٹائلز اور سعدیہ اقبال نے پنچ کی مدد سے 8 ماربل ٹائل توڑنے کا شاندار مظاہرہ کیا۔ ندیم کمانڈو نے شاندار سٹک چلانے کا مظاہرہ کیا، جبکہ فرحان اور ریحان نے بہترین جمناسٹک کا مظاہرہ کیا۔ فضا اور مریم، سبحان اور فرحان، جنید اور عظمت نے بہترین کراٹے فائٹ کی۔ بانی اور چیف انسٹرکٹر شوتوبان کراٹے خالد حلیم مرزا نے سعدیہ اقبال اور طاہر قریشی کو بلیو سے براؤن بیلٹ ایوارڈ کی۔ شو کی خاص بات یہ تھی کہ استقبالیہ پر فیس ماسک اور سینیٹائزر کا اسٹال لگایا گیا اور آنے والے تمام مہمانوں اور کھلاڑیوں کو ماسک دیے گئے۔ یہ ڈیوٹی رابعہ، کومل اور سعدیہ نے احسن طریقے سے انجام دی۔ تقریب کے آخر میں مہمان خصوصی محمد طفیل اور پرویز سلیری نے انسٹرکٹرز اور کھلاڑیوں میں ایوارڈ اور شیلڈز پیش کیں، جبکہ پرویز احمد سلیری، خالد حلیم مرزا اور خالد عمران نے تمام آفیشلز کے ہمراہ چیئرمین پنجاب کراٹے ایسوسی ایشن کو خصوصی شیلڈ پیش کی۔ تقریب میں اسٹیٹ سیکرٹری کے فرائض کومل اور اقبال خالد عمران نے سر انجام دیے۔